नहमदुहु व नुसल्ली व नुसल्लिम अला रसूलिहिन नबील करीम। नाजरीन, रूहानी क्लिनिक की तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन, आज की गुफ्तगू में उन ख़वातीन के लिए बेहतरीन कुरानी अमल पेश कर रहे हैं जो ख़वातीन किसी शरई उज़्र की वजह से अपने ख़ावंद से छुटकारा चाहती हैं, तलाक़ चाहती हैं मगर तलाक़ की कोई सूरत नहीं बन रही, ख़ावंद रखना भी नहीं चाहता, तलाक़ भी नहीं दे रहा। तकलीफ़ से दो चार ख़वातीन परेशान हाल, वो अपनी बेबसी ना तो किसी को बता सकती हैं, ना ये ज़ख़म किसी को दिखा सकती हैं। छुटकारा चाहने के बावजूद छुटकारा नहीं मिल रहा, तलाक़ की कोई सूरत नहीं बन रही। इंशाअल्लाह हमारे इस अमल की बरकत से अज़ियत, तकलीफ़ और दुख से निजात मिलेगी, और अगर शरई तौर पर तलाक़ बनती है तो ज़रूर कोई ना कोई तलाक़ की सूरत निकल आएगी। इस ख़ास गुफ्तगू को आखिर तक समाअत कीजिएगा। आपने अभी तक हमारे चैनल रूहानी क्लिनिक को सब्सक्राइब नहीं किया तो वीडियो के नीचे रेड बटन पे क्लिक करें, रूहानी क्लिनिक को सब्सक्राइब करें, ताकि हमारी हर आने वाली नई वीडियो की अपडेट सबसे पहले आपको मिले। हमारी वीडियोज़ को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा इन वीडियोज़ को मुसलमानों में शेयर करें। नाज़रीन, हमारा फेसबुक पेज ruhaniClinic.com ज्वाइन करें। किसी भी मसले के हवाले से हमें ईमेल कर सकते हैं। इसके अलावा कुरान करीम की तालीम हासिल करने के लिए या अपने बच्चों को कुरान करीम की मेयारी तालीम दिलाने के लिए हमसे कांटेक्ट कीजिए हमारी स्काइप पे, या फिर हमारे नंबरों पर रब्ता फरमाइए। नंबर्स ये हैं 00923216719583, 00923056425397। 24 घंटे हमारा आला तालीम याफ्ता स्टाफ आपकी खिदमत में मसरूफ़ अमल। रूहानी क्लिनिक आपके साथ साथ। कोई भी ऐसा मसला जो आप समझते हो आपकी समझ से बाहर है, पेचीदा है, मुश्किल है, राब्ता कीजिए। इंशाअल्लाह कुरान और सुन्नत की रोशनी में रहनुमाई की कोशिश करेंगे। नाज़रीन, शुरू में अर्ज़ कर चुका हूँ, आज की गुफ्तगू में हम उन ख़वातीन के लिए बेहतरीन कुरानी अमल पेश कर रहे हैं जो ख़वातीन शरई उज़्र की वजह से अपने ख़ावंद से तलाक़ लेना चाहती हैं, छुटकारा चाहती हैं मगर उनको छुटकारा नहीं मिल रहा, तलाक़ की कोई सूरत नहीं बन रही। तो इंशाअल्लाह इस नूरानी रूहानी अमल की बरकत से तलाक़ की कोई सूरत निकल आएगी, पर्दा रह जाएगा, भरम रह जाएगा, तलाक़ भी हो जाएगी। नाज़रीन, शरई वजूहात बहुत सी हो सकती हैं तलाक़ की। दो चार ज़िक्र कर देता हूँ। मसलन रुखसती हो गई, मर्द शादी के काबिल न था, पहले पता न चल सका, लड़की अब तलाक़ चाहती है चूँकि नामर्द के साथ रहना नामुमकिन है, वो तलाक़ नहीं दे रहा, या ये है कि ससुराली बज़िद हैं, तलाक़ पे आमादा नहीं हो रहे, तो भी इंशाअल्लाह इस नूरानी अमल की बरकत से तलाक़ हो जाएगी। या ये कि रिश्ते के वक्त पता न चला, रुखसती तक बात छुपी रही, जब रुखसती हो गई पता चला कि दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं है, मेंटली तौर पे वो बंदा ठीक नहीं है, बाद में पता चला लड़की चाहती है कि इसके साथ गुजारा नहीं होगा, किसी भी तरह इसके साथ रहना नामुमकिन है, इस बुनियाद पे तलाक़ लेना चाहती है कि उसका दिमागी तवाज़ुन ठीक नहीं है, अज़ियत देता है, तकलीफ़ देता है, फिर भी इंशाअल्लाह इस नूरानी रूहानी अमल की बरकत से इंशाअल्लाह तलाक़ की कोई ना कोई सूरत निकल आएगी। तीसरी वजह, मेडिकल रिपोर्ट आ गई
کہ یہ بے اولاد ہے. خواتین بھی بے اولاد ہوتی ہیں، مرد بھی بے اولاد ہوتے ہیں. میڈیکل ٹیسٹ میں آ گیا کہ 100% مرد نامرد، یا یہ ہے کہ اس قدر کمزور ہے کہ اس کو اولاد نہیں ہو سکتی، تو بھی لڑکی عذاب میں ساری زندگی نہیں رہ سکتی، آخر کار چھٹکارا ضروری ہے. تو بھی انشاءاللہ اس نورانی روحانی عمل کی برکت سے طلاق کی کوئی نہ کوئی صورت نکل آئے گی، کوئی نہ کوئی راستہ نکل آئے گا. ناظرین، وجہ کوئی بھی ہو سکتی ہے. 3 وجوہات میں نے ذکر کر دیں. وجہ کوئی بھی ہو سکتی ہے. تشدد کرتا ہے، خرچہ نہیں دیتا، ذلیل کرنا چاہتا ہے، عزت کا دشمن ہے. وجہ ناظرین کوئی بھی ہو سکتی ہے. اگر کوئی خاتون ان وجوہات میں سے کسی بھی وجہ کے تحت طلاق کی خواہش مند ہے، طلاق کی متمنی ہے، اور اسے طلاق نہیں مل رہی، انشاءاللہ طلاق کا کوئی نہ کوئی راستہ بن جائے گا، کوئی نہ کوئی سبب بنے گا انشاءاللہ. نورانی قرآنی روحانی عمل. ناظرین، جو خاتون تکلیف میں مبتلا ہے، کسی بھی وجہ کی بنیاد پہ طلاق چاہتی ہے اور اسے طلاق نہیں مل رہی، کوئی صورت نہیں بن رہی، تو اسے چاہیے سورۃ ممتحنہ پارہ نمبر 28، سورۃ ممتحنہ، پھر کہہ رہا ہوں سورۃ ممتحنہ 11 دفعہ پڑھے یا 7 دفعہ پڑھے، 7 سے تعداد کم نہ ہو. 11 دفعہ یا 7 دفعہ روزانہ پڑھے. جس تکلیف میں مبتلا ہے، جس کرب میں مبتلا ہے، جس دکھ میں مبتلا ہے، انشاءاللہ اس دکھ سے، تکلیف سے، کرب سے نجات ملے گی. ناظرین، بہت سے مسائل آتے ہیں اس طرح کے. مرد بانجھ ہے، بے اولاد ہے، خاتون طلاق چاہتی ہے، طلاق نہیں دے رہا، اپنی بے عزتی کی وجہ سے طلاق نہیں دے رہا، یا یہ ہے کہ تشدد کرتا ہے، خرچہ بھی نہیں دیتا، تکالیف، طرح طرح کی تکالیف سے دوچار ہے خاتون، مگر طلاق نہیں مل رہی. اسی طریقے سے کئی خواتین کے رشتے پاگلوں کے ساتھ ہو جاتے ہیں جن کا دماغی توازن ٹھیک نہیں ہوتا. ناظرین، حقیقت میں یہ مسائل میرے پاس آئے ہیں. اب ایک پاگل کے ساتھ کسی کا رشتہ ہو گیا، رخصتی بھی ہو گئی، وہ ٹارچر کرتا ہے، تکلیف دیتا ہے، اذیت دیتا ہے، دکھ دیتا ہے، اس سے چھٹکارا بہت ضروری ہے شرعاً، قانوناً. لیکن چھٹکارا نہیں مل رہا، تو وہ خاتون بھی یہ عمل کر سکتی ہے. ناظرین، اس طرح کے بھی بہت سے مسائل آتے ہیں کہ رشتہ تو ہو گیا، رخصتی بھی ہو گئی، مگر نہ مرد ہے، شادی کے قابل نہیں ہے، مردانہ قوت بالکل نہ ہونے کے برابر. ناظرین، ایسی خواتین، ایسی لڑکیاں کیا کریں؟ پردہ بھی بہت ضروری ہے، برہم بھی بہت ضروری ہے، طلاق بھی ضروری ہے. تو ناظرین، وجوہات اور بھی ہو سکتی ہیں. اگر میں اور وجوہات ذکر کروں تو گفتگو طویل ہو جائے گی. ناظرین، 7 دفعہ یا 11 دفعہ سورۃ ممتحنہ پڑھیں اور روزانہ کی بنیاد پہ پڑھیں. انشاءاللہ جو طلاق مجبوراً طلاق چاہتی ہے ضرور ملے گی. انشاءاللہ اذیت، تکلیف، دکھ اور جس کرب میں مبتلا ہے وہ ختم ہو جائے گا اللہ کے فضل و کرم سے انشاءاللہ. ناظرین، چونکہ پریکٹس کرتا ہوں اس لیے دنیا بھر سے جس طرح کے مسائل
سنتا ہوں، جس طرح کے مسائل میرے سامنے آتے ہیں، میں ان تمام مسائل کے اوپر اپنی پریکٹس پیش کرنے کی کوشش کرتا ہوں، اور یہ میرے لیے سعادت ہے۔ ناظرین، میری پریکٹس آپ کی خدمت میں پیش کی جا رہی ہے۔ ہمیشہ روحانی کلینک اپنی پریکٹس آپ کی خدمت میں پیش کرتا ہے اور ان مسائل پہ روشنی ڈالتا ہے جو مسائل حقائق پر مبنی ہیں، جو کیسز آ رہے ہیں ان کے اوپر ہم روشنی ڈالتے ہیں اور ان کا حل دیتے ہیں۔ مجھے اس پیغام کے ساتھ اجازت دیجیے، جب بھی کوئی مصیبت پریشانی لاحق ہو، سجدہ ریز ہو کر اپنے رب کو پکاریں، اپنے تمام مسائل کا حل قرآن و سنت سے تلاش کریں۔ رجوع اللہ ہمارے تمام مسائل کا حل ہے۔ میری طرف سے، روحانی کلینک کی طرف سے، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔